السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك، صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، اسی کی خاطر اسی پر سجدی ہے، اسی کے لیے لائق ہے کہ جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، جو بڑا مہربان ہے، بہت کریم ہے، حد سے زیادہ نوازنے والا، کرم فرمانے والا، توبہ کو قبول فرمانے والا، گناہوں کو معاف فرمانے والا، درجات کا بلند فرمانے والا، بے پناہ بلند و بالا شان والا بادشاہ، کہ جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے، جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے، جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں، کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا، ایسے سارے کا سارا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے کہ انسان کی کیا نیت تھی، کیا نیت دے کے چلا، لیکن ابھی قبلہ صاحب بڑی محبت سے پڑھ رہے تھے اور آپ سب کو دعوت دے رہے تھے کہ یہ پڑھو کہ ہمارے یہاں آپ کے لیے ہے، دہن میں زباں آپ کے لیے، ان کے تو جس طرح پڑھ رہے تھے، اب یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کیفیت انہیں دوں، مجھے یہ کیفیت انہوں نے دی ہے، سر یہ تو اپنی کیفیتیں پڑھتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، کبھی کہیں پڑھ رہے ہوتے ہیں، کبھی کہیں پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ جو محافل ہوتی ہیں، جو انہوں نے یقینی طور پہ جو قبلہ صاحب نے فرمایا، یہ سارا مدینہ پاک کا ہی ہے، کیونکہ ہمارے پاس تو مدینہ پاک کے علاوہ نہ کچھ تھا، نہ ہمیں اس کے علاوہ کسی چیز کی تمنا ہے، نہ ہم نے آج تک کسی طرف دیکھا، نہ کبھی دیکھیں گے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، جیسے قبلہ صاحب فرمایا کرتے ہیں، بڑا فخر ہے کہ نسل در نسل در نسل در نسل خاندانی نوکر ہیں مصباح کروا کے، یہ ان کا کرم ہے، یہ انہی کا کرم ہے، انہی کا کرم ہے، یہ ان کا کرم ہے، بے بلا شک و شبہ ان کا کرم ہے، یاد ہوگا آپ کو، سنا ہوگا علماء کرام سے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی کی اولاد ہے، اس عرفہ والا ہستی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ لگی ہوئی ہے، باتیں کر رہی ہے کہ ہمارے جو والد گرامی ہیں وہ ان کے بارے میں ہے کہ وہ نبی ہوتے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے، یہ کریموں نے جب دیکھا نا، کریم کریم ہی ہوتے ہیں، انہوں نے جب اس کیفیت میں دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اتنا جو زور لگا رہے ہو پھر بھی ابھی اپنی بات میں وزن نہیں پیدا کر پا رہے، جو کہنا چاہتے ہو کہہ نہیں پاتے، کیوں نہیں یہ کہہ دیتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب سنا پہنچے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جن کی خود یہ کیفیت تو خود یہ کہا کرتے تھے، لوگوں میں بیٹھ کے 22 لاکھ مربع میل فتح کر کے بیٹھ کے فرخود فرمایا کرتے، یہ وہ عمر ہے جس سے 4 اونٹنی سنبھالے جاتے تھے، یہ رسول اللہ کی غلامی کا صلہ تو دیکھو، اس غلامی کا توک میرے گلے میں ہے، آج وہی عمر ہے، عمر وہی ہے، لیکن غلامی نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا،
लेकिन जो बात का बात है कि जब औलाद पहुंची और बताया कि उनसे ये सुना है, घर वालों से ये सुना है, उन्होंने ये फरमाया, उछल के खड़े हो गए। जुबान से निकला क्या? उन्होंने ये फरमाया, उन्होंने फरमा दिया कि गुलाम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उमर। कहते हैं हमने अपनी कानों से सुना, उन्होंने ये फरमाया। लेकिन ये लो कागज और ये लो कलम, जाके हाथ पांव के आज करना कि तकलीफ तो दे रहे हैं लेकिन आपने फरमाया तो है ना, अब ये भी तकलीफ फरमा दीजिए, इस कागज पे लिख दीजिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम है उमर। जब ये कागज हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पहुंचा, उस करीम घराने की तरफ से सर्टिफिकेट पहुंचा, सर्टिफिकेट पे मुझे याद आया, बातचीत नहीं करना वहां जा रहा, टाइम मेरे पास इस वक्त, जब बंदा ऐसी हालत में होता है ना फिर बेहतर ये होता है कि चुप ही रहे। और वैसे भी ये जिधर लेके जाते हैं उधर से आगे जाना भी मुश्किल होता है। खैर, जो मैं बात कर रहा था कि मुझे वो सर्टिफिकेट पे याद आया, आज भी वो खानदान नस्ल दर नस्ल दर मौजूद है, बड़े मुकद्दर वाले होते हैं जो नस्ल दर नस्ल वफादारी के साथ तोक गले में डालकर आगे इसको चलाते चले जाते हैं, औलाद की भी यही तरबियत करते हैं। और आप भी यही किया करो कि औलाद को कुछ और दे के जा सको या ना दे के जा सको, रसूलुल्लाह की गुलामी का पट्टा इतना मजबूत डाल के जाना कि ये इसे कभी रुसवा नहीं होने देगा। दौलत उसे रुसवा कर देगी, माल उसे रुसवा कर देगा, इक्तदार उसे रुसवा कर देगा, बड़े से बड़ा जायदाद उसे रुसवा कर देगी, लेकिन रसूल करीम की गुलामी का जो पट्टा होता है ना, अभी ये कहीं से जाते हैं, एयरपोर्ट पर उतरते हैं, उधर से कोई आता है, कोई उधर से आता है, पाकिस्तान का पता नहीं लेकिन आपको जानता हूँ, ये क्या है, रसूलुल्लाह की गुलामी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये पट्टा अगर होगा ना तो फिर अल्लाह ही अल्लाह, फिर वाले नहीं आ रहे हैं। मैं बात कर रहा था कि उधर वो नस्ल दर नस्ल मौजूद है खानदान, वो जब भी हम मदीना पाक जाते हैं उनको कहते हैं कि सुनाओ वो कि उन्होंने अपने बाप से अपने दादा से परदादा से उस खानदान के पास ये है कि वो सुनाते हैं कि वो वक्त था कि उस वक्त लोग पैदल ऊंटों पे घोड़ों पे आया करते थे, ये जहाज वगैरह नहीं थे, गाड़ियाँ वगैरह नहीं थी, एक काफला आया करता था, उसके साथ एक दीवाना था जो आपकी मोहब्बत में गुम था। वो उसकी कैफियत क्या होती थी कि वो पैदल किबला आलम दासानी अहमदुल्लाह अलैह याद आते हैं, आप गाड़ी लेके चल पड़ते। मैंने अपनी आंखों से देखा आपको बड़ा नाजिक कुछ था, आप आते तो धूप से इधर आवले बन गए होते, मैं उन हाथों को चूमता इस तरह से, कहता अरे धोखा फरमाया करे, मैं जहाज चार्टर करके खड़ा करूंगा। कहते बेटा इन आवलों में जो आपके तरफ जाते हुए जो बाय रोड जाते हुए मुझे मजा आता है ना, काश मैं पैदल जा सकता, एक एक कदम पे सजदा करता हुआ अपने आका के दरबार। ये मोहब्बत की बातें हैं और ये मोहब्बत की बातें ही लासानी बना डाला करती है। मैं जो बात कर रहा था कि वो एक उस काफले में एक शख्स, वो जब भी जाता तो वो पैदल साथ चला करता, अफोर्ड कर सकता था, काफले वाले हमेशा उसे बड़ा जोर देते, कहता नहीं मैंने पैदल जाना है। एक दफा जब वो काफला मदीना पाक से वापस जाने लगा तो एक जगह वो बैठे, थोड़ी देर उसका इंतजार करना पड़ा कि वो आए तो हम खाना वगैरह बनाए खाए फिर आराम का इंतजाम करें, उसे थोड़ी सी देर लगी। तो इन्होंने अपने ईमान के मुताबिक, ऐसा कि ईमान है
اور ہونا چاہیے جس پہ قبلہ صاحب بڑا خوبصورت بیان فرماتے ہیں کہ جو آ گیا آپ نے خود فرمایا کہ اس کو اس کی حاضری ہو گئی اس کی شفاعت مجھ پہ واجب ہو گئی اس کے میں نے گناہ معاف کرا ڈالے وہ کیسا بھی تھا میں نے اس کے اوپر کرم کر دیا وہ کہتے ہیں ہم نے اس انداز کو مناتے ہوئے کہ کاش یہ کہ پیدل چلنا چھوڑ کے ہمارے ساتھ چل پڑا کرے ہم نے کہا ہماری حاضری ہو گئی ہے ہو جاتی ہے وہ دیوانہ تڑپ کے کھڑا ہوا کہنے لگا کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے فرمایا ہے وہ تمہاری حاضری ہو گئی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے اسی کے آقا نے جب فرمایا آپ کا فرمان موجود ہے ہم نے نہیں سنا موجود تو ہے نا اس کے مطابق کہا ہمیں آقا نے فرمایا جب یہ سنا تو چیخ ماری اس نے پلٹ کے دوڑا دوڑتا ہوا مدینہ پاک پہنچ گیا ماجا پاک کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا کہ میرے آقا ان سوالوں کو تو آپ نے سرٹیفکیٹ دے دیا انہیں فرما دیا تیری ہماری حاضری ہوگی میری حاضری جتنی مخلوق ادھر تھی انہوں نے دیکھا کہ خواجہ پاک میں سے کاغذ باہر آتا ہے دیکھنے والوں نے دیکھا امام رفائی گئے تھے تو دیکھنے والوں نے دیکھا تھا کہ انہوں نے کہا تھا خواب میں بڑی بڑی چوم ہے آج سامنے چومنا چاہتا ہوں آتا ہے مانگنے والے بنو بھائی پلک جوڑ کے دیکھو ادھر سے ایک کاغذ آیا جس پہ لکھا ہوا تھا کہ تیری حاضری مقبول ہے تیری حاضری نہیں تو بھی مقبول ہے تو میں بات کر رہا تھا کہ جب وہ کاغذ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچانا اچھل کے کھڑے ہو گئے چوما آنکھوں سے لگایا اے وہی عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ وہ فرما رہے تھے نا کہ تمہارے سے قبر میں پوچھا جائے گا کہ رب کون ہے تو ایسے ہی بیٹھے سر جھکا ہوا تھا پوچھا تمہارے سے پوچھا جائے گا تمہارا رب کون ہے تو یہی کہتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے سے پوچھا جائے گا دین کیا ہے جب رسول کریم شہنشاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا غلام بیٹھے ہوئے تھے دربار لگا ہوا تھا آپ فرمایا میرے بارے میں رشتے آئیں گے تم سے پوچھیں گے میرے بارے میں جب میرے بارے کی بات آپ نے فرمائی نا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے بیٹھے تھے نا ایسا سر اٹھا ہاتھ جو ایسے تھے ایسے ہو گئے جھک کے عرض کرنے لگے نماز جھکا کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا باپ اور ماں پہ قربان فرشتے ایک بار نہیں ہزار بار آئے مجھ سے پوچھے رب کے بارے میں مجھ سے پوچھے دین کے بارے میں لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمر سے کوئی یہ پوچھے کہ جانتے ہو یہ کون ہے ان کے بارے میں کیا کہتا ہوں میں پکڑ لوں گا اسے پکڑ کے کہوں گا تو مجھ سے پوچھتا ہے یہ کون ہے میں تجھے بتاتا ہوں تجھے کیا پتا یہ کون ہے میں تجھے بتاتا ہوں یہ کون ہے یہی عمر رضی اللہ تعالیٰ جب رسول کریم شہنشاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک شہزادے کا ہاتھ کا لکھا ہوا آیا نا چوما آنکھوں پہ لگایا اولاد کو کہا کہ میں تمہارا مشکور ہوں تم نے بہت بڑا کرم کر دیا اب جب عمر کو قبر میں اتارو گے میرے سینے پہ یہ لگا میرے سینے کے اوپر یہ لگا دینا اس پاک گھرانے کا لکھا ہوا یہ چٹ کہ یہ غلام ہے کن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تو یہ نوکری یہ غلامی اس سے بڑھ کر کائنات میں کوئی چیز ہے نہیں ہے یہ چیز بہت بڑی ہے بہت بڑی ہے اور بہت بڑی ہے میں
آگاہ بات کو صرف اور صرف یہی دعوت دینے کے لیے اس جملے تک گیا تھا کہ بس جو قبلہ صاحب فرما رہے تھے جو بھی خوبصورت خطبہ روٹرڈم میں دیکھے آئے ادھر دیکھے آئے ابھی گناہ میں دے رہے تھے رات ایمسٹرڈم میں دیا دنیا کے کونے کونے میں جا کر یہ جو مخلوق خدا کو بلاتے آؤ مدینہ پاک کی طرف آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلق کو جوڑو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رشتے کو مضبوط کرو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہو جاؤ اور میں سمجھتا ہوں اس سے بے غیرت امتی کوئی نہیں ہوئی غیرت مند بنیے جیسے یہ فرما دیتے ہیں وہ امتی کس کام کا وہ امتی کس کام کا اس امتی کو شرم سے دور مرنا چاہیے جس امتی سے کوئی سوال کرے یہ اس حوالے سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے بارے میں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ ہے یا نہیں آپ کے دربار میں یہ ہے یا نہیں کسی کی اتنی جرت کیوں ہو اتنا کمزور امتی کیوں ہو امتی تو آپ کا ایسا ہونا چاہیے کہ جب وہ کہیں پہ کھڑا ہو نا تو غدار کو پتا ہو کہ میرے آگے وفادار ہے یہی درس دیتے ہیں یہ اسی رنگ میں رنگتے ہیں یہ اسی طرف بلاتے ہیں کیونکہ اس کی بے پناہ ضرورت ہے میرا آخری جملہ ہے اس کی بے پناہ ضرورت ہے کیونکہ یہ نفرتیں کتنا خوبصورت جملہ ہے انہوں نے کتنا خوبصورت وہ واقعہ بدر کا بیان کرتے ہوئے کیا خوبصورتی سے انہوں نے فرمایا اس کے بعد بھی اگر دل میں تنگی رہ جائے کتنا خوبصورت اس سے خوبصورت کوئی الفاظ ہو سکتے ہیں سدھارنے کے لیے کہ جس کے بعد جسے تکلیف دو گے اس سے کم تکلیف ہوگی رسول اللہ اس سے بزنی اس سے بہترین اس سے اعلیٰ جملہ کوئی نہیں ہو سکتا اور میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم ادھر سے اتنی سی بھی اگر آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے نا تو ادھر سے قدم باہر بعد میں رکھو گے یہ ضرور طے کر لو کیونکہ حدیث ہے آپ نے فرما آپ کے تو سب غلام جنتی ہیں آپ تو فرماتے ہیں جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی ہے جس نے اس کو دیکھا جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی ہے تسلسل سے چلتا چلا جا رہا ہے جس نے دیکھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام لیکن کبھی کبھی تربیت کے حوالے سے غلاموں کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو فرمایا کرتے آپ رونے کا فروض ہے ایک غلام اٹھ کے گیا آپ نے فرمایا زمین کے اوپر جنتی دیکھنا ہے نا یہ گیا اٹھ کے غلاموں کو تو بس کسی چیز کی ہوتی تھی کسی کے پاس کسی کے لیے کے ساتھ آپ خوش ہو کسی کے بارے میں فرما دے تب وہ دوڑنے لگ گئے پیچھے لگے ہوئے ہیں ہر وقت کہ کبھی دیکھے کیسے پتا چلے دیکھے تو نمازیں بھی کوئی اسی طرح ہی ہے تہجد بھی شاید کبھی ان سے رہ جاتی ہے یہ تو پڑھنے والے بھی ہیں شاید روزے بھی اتنے نہیں رکھتے جب کچھ سمجھ نہ آیا پوچھا کہ کیا بات ہے آپ کیا کرتے ہو انہوں نے کہا میں نے ایک چیز جان لی ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ بالکل نہیں پسند فرماتے کیونکہ آپ کا فرمان ہے میرا غلام دنیا کے کسی کونے میں جہاں بھی ہوگا اس کا وجود گرد و نوا والوں کے لیے نفع کا باعث ہوگا اس کے وجود سے گرد و نوا مومنین مسلم نہیں خالی گرد و نوا مخلوق خدا کے لیے وہ نفع کا باعث ہوگا میں نے طے کر لیا میں کسی صورت نہ کسی کے لیے کوئی غلط بات کرتا ہوں نہ کسی کے لیے تکلیف کا باعث بنتا ہوں رسول اللہ فرماتے ہیں جنتی دیکھنا ہے تو اسے دیکھ لو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو رسول کریم شاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایسا سچا پکا امتی بنا کے رکھے کہ ہمیں دیکھنے والے لوگ متاثر ہو میرے پیروں مرشد اکثر فرماتے ہیں قبلہ عالم کا یہ 10-12 نعرہ لگا چکے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو مزید عروج دے مزید عزتیں دے آپ اکثر فرمایا کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں
کہ وہ مریض کس کام کا جسے دیکھ کر شہ یاد نہ آ جائے آپ فرماتے ہیں میں کہتا ہوں کہ وہ امتی کس کام کا جسے دیکھ کر مدینہ پاک کی یاد اللہ تعالیٰ جیسے قبلہ صاحب نے دعا دی بچے بچیاں ماشاءاللہ ڈھیروں کی تعداد میں اس خوبصورت اور یقینی طور پہ آپ سب نے جتنا وقت گزارا ان کے انتظار میں آپ کو خوب پتا ہوگا کہ یہ انتظار یہ انتظار یہی گھڑی ہے یہی گھڑی ہیں جو اصل میں ہماری گھڑی ہیں آپ پہ سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو اس وقت ایک کیفیت لے کے اس محفل سے نہیں نکلے گا کچھ لے کے نہیں نکلے گا میں جو بات کر رہا تھا جس سے میں ادھر چلا گیا اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے لیکن یہ جو محفل ہے یہ جس کیفیت پہ پڑھتی ہے ان کے اوپر جو اللہ کریم کا کرم ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں نواز رکھا اپنے حبیب علیہ السلام کے قدمہ شریفین کے صدقے اور نوازا بھی ایسا کہ آپ علیہ السلام کی محبت عطا فرما کی اور ایسی محبت کے جدھر بولتے ہیں پتہ لگ جاتا ہے سب کو پتہ لگ جاتا ہے سب کو یہ تو اپنی کیفیت پہ پڑھ لیتے نا کہ ہم آئی ہم آئی اور بار بار کہہ رہے تھے کہ پڑھو تم بھی اب اس پہ بالکل واضح طور پہ بہت کلیئر ویسے دار و مدار نیتوں پہ لیکن اگر یہ ایسی آپ تو ایسی محفل کے لیے اس محفل کو اگر دیکھنے کے لیے کوئی باہر سے آئے نا کہ آواز آ رہی ہے کیا کھڑا ہو جائے دیکھ رہا ہو اور یہ پڑھ رہے ہیں اس کی زبان سے نکل جائے ہم آئے یہاں آپ کے لیے اٹھے گی بھی وہاں آپ کے لیے اب فرشتے رب کریم کے کوچ دیتے ہیں رپورٹیں یہ ڈانڈیاں رپورٹاں جاتی ہیں سب کی رپورٹیں جاتی ہیں ایک ایک چیز جاتی ہے ایک ایک چیز جاتی ہے پوری رپورٹ جاتی ہے اور کیسی عمدہ رپورٹ اس وقت اس محفل کی جا رہی ہے ہر فرشتہ اس بات کا خواہش مند ہوگا میں اللہ کے حضور جا کے یہ رپورٹ کئی رپورٹیں ایسی ہوتی ہیں بولتے ہو تو ہی جا منافقہ نکال تو کر لیکن ایسی نواب کی جگہ محبت کی جگہ ہو جا سب جا کے ہر قسم کی خواہش ہوتی ہے اور وہ پھر کہتے ہوں گے کہ یا اللہ کچھ لوگ تو آئے تھے کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے انہوں نے سجائی تھی یہ بول رہے تھے بڑا کمال کا بول رہے تھے لوگ آئے تھے کچھ انہیں کو سننے ہی کوئی تماشبین بھی تھا دیکھنے ہی آیا تھا اس نیت سے نہیں آیا تھا اس نیت سے نہیں آیا تھا اللہ کریم فرماتا ہے اس نیت سے آیا تھا یا نہیں وہ اور بات ہے انما الاعمال بالنیات وہ اور جگہ ہے ان محفل میں ادھر وہ آیا ان کا صدقہ اس کا بھی لکھ دو اس پہ بھی کرم ہو گیا اس لیے جب قبلہ صاحب یہ فرمایا کرے نہ پڑھو اس نے خوبصورتی کے ساتھ شریک ہو جایا کرو کیونکہ پھر یہ تو ہوتا ہی آگے ہے یہ پھر پیچھے چھوڑ کے کسی کو نہیں جاتے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے صغیرہ کو میرا گناہ معاف فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ تعالیٰ ہم سب کو زندہ رکھے تو اسی محبت میں جو اس وقت ہی ہمیں دے رہے ہیں بہت دے تو اسی محبت میں کل قیامت کے دن اٹھائے تو اسی محبت میں اللہ کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت ہو میرے حاسدین کے حسد اور شریروں کے شر سے محفوظ شریروں کے شر سے حاسدین کے حسد سے محفوظ منافقین کی منافقت سے محفوظ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو عروج اپنے کرم سے عطا فرمایا حضرت میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ یہ سعادت زور بازو نہیں اس ھذا من فضل ربی ھذا من فضل ربی ھذا من فضل ربی اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے انہیں یہ سب کچھ عطا فرمایا اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہی اور آپ کے صدقے سے ہی انہیں اور زیادہ عروج عطا فرمائے اور زیادہ عروج عطا فرمائے اور زیادہ عروج عطا فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کی خوبصورت محبتوں کو اپنے حضور قبول فرمائے آپ سب کو اپنی گھیر و رحمتوں سے نوازے برکتوں سے نوازے اور دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرمائے سب احباب اپنے دل کی طرف متوجہ ہو کے اپنے رب کا ذکر کیجیے اس کے بعد دعا اللہ اللہ